اللہ نے ارشاد فرمایا الذین یتبعون الرسول النبی الامی الذی Thank you.
صحابہ فرماتے ہیں ان الشمس تن شمس وجهه في وجهه صحابہ کو نبی پاک نے نبی کا تھا کہ لگا تھا کہ سب کے محمد ہے محمد کے مت ہے سبحان اللہ میں نے سورہ قوم کے گرام مرانی مت سبحان اللہ اما خدیجہ بڑی 40 سال عمر ہو گئی